زبان سنبھال قلم روک بے لگام نہ بن صحیح سیرت پہ چل منکر امام نہ بن تیرے وجود میں ہے تیرے وجود میں ہے علی کے گھر کا نمک علی سے کر کے عداوت نمک حرام نہ بن گھبراؤں گا نہ مشکلوں سے گھبراؤں گا نہ مشکلوں سے یہ ٹھان لیا ہے یہ ٹھان لیا گھبراؤں گا نہ مشکلوں سے یہ ٹھان لیا ہے مشکل کشا ہے علی میرے یہ مان لیا ہے سرور عالی جناب کا خم غدیر والا حکم مان لیا ہے خم غدیر والا مان لیا ہے نعت بھی سرکار لال شاہ نے لکھی اور یہ قصیدہ بھی جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ ہر سال نئے کلام پڑھتے ہیں اور یہ سرکار لال شاہ لکھتے ہیں یہ قصیدہ بھی نیا ہے آج ہی بنایا اور آج ہی سنا رہے ہیں آپ کو رب دی قسم نبی دی قسم علی دے نال پیار لازمی ہے Oh,
We'll be right back.
مدد نوائے در جانا لنگ پار لازمی
मक्खा पेश कर रहा हूं शाहिद ज़हूरी के रखियां निवाणियां दीवानियां देखी जावां अली नू ना देखी जावां अली नू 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 देखी जावां علی کو دیکھنا عبادت ہے رسول پاک سے روایت ہے میں دیکھی جاواں پیش کر رہا ہوں اس میں بھی ایک نیا لفظ ہے
شاہد ظہوری کہن اکھیاں نبانیاں کہ ویکھی جاواں علی نو اے چاہندیاں دیوانیاں کی آوے جدو میرا وقت ملا جدو میرا وقت نظار اے ہو وش میری اے ہو اے دوار علی دا دیدار شادہ کہنا اے بابے رکھے شادہ